बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम के शुरू में आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि इरफान हाशमी टॉक्स को आप जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें, जो हमारा ही दूसरा प्लेटफॉर्म है। और एक नया प्लेटफॉर्म बनाने का मकसद ये था कि ऐसे मौज़ूआत जिन्हें हम अपने रेगुलर वीलॉग में जगह नहीं दे सकते, उसके लिए एक अलग प्लेटफॉर्म हो। सादुर रहमान उर्फ डकी भाई के हवाले से हमने एक नई डॉक्यूमेंट्री बनाई है, आपने जाकर ज़रूर देखना है कैसे ऐप्स ने घरों को उजाड़ कर रख दिया। इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर आप देख सकते हैं। और व्यूअर्स, मैं आज से एक लाइव सेशन का आगाज़ कर रहा हूँ इरफान हाशमी टॉक्स के ऊपर। कम्युनिटी पेजेस के ऊपर हम पोस्ट आपके साथ शेयर करेंगे और आप भी इसमें शिरकत कर सकते हैं। और ये अब एक रेगुलर सिलसिला होगा इरफान हाशमी टॉक्स के ऊपर, और हम कोशिश करेंगे कि कोई गेस्ट भी इसके अंदर हम शामिल करें, तो आप उसमें भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। व्यूअर्स, जो 4 खबरें हैं जिस पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, तख्तियों पर तख्तियां लगाने की इनको ऐसी आदत पड़ी कि अब ये कायद-ए-आज़म की तस्वीर भी इन लोगों ने हटा दी है। ये तस्वीर कहाँ से हटाई गई और किसकी तस्वीर लगाई गई और उस शख्सियत के ऊपर क्या इल्ज़ाम है, इसकी तफसील व्यूअर्स आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर मरियम की तस्वीर लगाओ, नया हुक्म आ गया। मुतासरीन भूख से इस हुकूमत की तरफ देख रहे हैं और बद्दुआएं दे रहे हैं। मरियम की तस्वीर अगर नहीं होगी तो किसी को खाना नहीं मिलेगा, राशन नहीं मिलेगा। ये हुक्म कहाँ से आया, ये भी आपको बताएंगे आज के इस नशिस्त के अंदर। और फिर लाइट कैमरा एक्शन की सरकार, और फिर ये उभरते हुए किरदार। और फिर दोस्तों, इस सरकार ने क्या नया काम दिखाया है, ड्रामा सीरियल सैलाब की शूटिंग, और इस पूरे कुंबे के अंदर कौन कौन एक्टर है ये भी आपको दिखाएंगे आज के इस नशिस्त के अंदर। अवाम रुल गई है, लोगों पर, बच्चों पर तशद्दुद किया जा रहा है और जो इनको बेनकाब करते हैं उनको गायब कर दिया जाता है। पंजाब में चल क्या रहा है, और भारत ने मजीद पानी छोड़ दिया। रावी के किनारे एक बंद बांधकर पार्क व्यू को तो आपने महफूज कर लिया, लेकिन दूसरी तरफ जो आबादियां हैं इनको महफूज कौन करेगा, ये भी आपको बताएंगे आज के इस नशिस्त के अंदर। और फिर कैदी नंबर 804 से आज मुलाकात का दिन, और अडियाला के बाद दफा 804 लगा दी गई है। ये जो वर्कर्स पहुंचे और जो कायदीन पहुंचे, इनका नाम लेकर आपको बताएंगे ये कौन कौन है और किस किस इलाके की नुमाइंदगी करते हैं। और ये जो हमारी पीटीआई की बाकी क़यादत है इस वक्त कहाँ है, आज याद सादिक साहब से इनकी मुलाकात हुई, क्या फैसले हुए, इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, जो सबसे तकलीफ दे खबर है, पाकिस्तान कुर्बानियां देकर हासिल किया गया था और अंग्रेज साम्राज्य से आज़ादी, अपने हकूक के लिए एक ऐसा मुल्क जहां पर हम इस्लाम के असूलों के मुताबिक अपनी जिंदगियों को ढाल सकें, गुजार सकें, और कोई हमें रोकने वाला ना हो, कोई हमसे ये सवाल ना करे कि तुम्हारा मजहब क्या है, तुम्हारा ताल्लुक किस सियासी जमात से है, तुम पाकिस्तान की नुमाइंदगी नहीं करते, तुम गद्दार वतन हो, और तो हमारे ऊपर किसी किस्म की कोई कदगन ना हो। इसलिए पाकिस्तान को बनाया गया ना। आज उन तमाम शोहदा की रूहें भी तड़प रही होंगी। आज पाकिस्तान में ऐसा काम हुआ, और ये काम उन खानदानों ने किया जो अपने छाप छोड़कर जाना चाहते हैं, जो अपने महलात बनाकर पाकिस्तान की आवाम के ऊपर हमेशा राज करने का ख्वाब देख रहे हैं। ऐवान सदर का जी ये वाकया है जहां पर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उनकी तस्वीर को माइनस कर दिया गया है। वो लोग जिन्हें पाकिस्तान की आवाम ने माइनस किया, वो पाकिस्तान के मोहसिन, पाकिस्तान के द फादर ऑफ द नेशन, उनकी तस्वीर के पीछे पड़ गए हैं। और उस तस्वीर से रिप्लेस किसे किया गया, वो बेनज़ीर की तस्वीर से रिप्लेस कर दिया गया। बेनज़ीर इस दुनिया में नहीं है, लेकिन आप उनका अगर ट्रैक रिकॉर्ड और उनके ऊपर जो इल्ज़ामात थे उठाकर देखें ना, तो करप्शन, इनकी हुकूमत करप्शन की बुनियाद पर हटा दी गई। इनके ऊपर इल्ज़ामात हैं, ये मुल्क से भागी रही। आज वो दुनिया में नहीं है, अच्छा नहीं लगता कि मैं बात करूं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने करप्शन की नए नए जो हैं वो तरीके ईजाद किए। शाहीन ज़बाई साहब से एक दफ़ा मेरी बात हो रही थी और इसमें हमने एक प्रोग्राम भी किया, तो एक साहब गए बेनज़ीर के पास और उन्होंने कहा कि मैडम पैसे कहाँ से आएंगे। तो उन्होंने कहा कि पैसे बनाने का जो उनका ख़ास लबो लहजा था, ये तरीका आप मिस्टर जरदारी से पूछ लें, इनको बहुत पैसा बनाना आता है और वो कैसे पैसे बनाते हैं। तो ये सर इनके हालात थे। और पीपल्स पार्टी के ऊपर ओमनी ग्रुप, सरे महल और ना जाने कितने कितने इल्ज़ामात हैं। और वक्त के साथ साथ आपने तमाम रिकॉर्ड गायब कर दिया। उसी तरह आपने आज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर को भी गायब कर दिया। आज तख्ती पर तख्ती लगाने की जो रवायत थी कि ये प्रोजेक्ट इमरान खान का है, इमरान खान का नाम मिटाओ और मरीम नवाज का और उनके अहलो अयाल का नाम लगा दिया जाए, आज उसी तरह ये पाकिस्तान में अब ये नई नस्ल को दिखाना चाहते हैं
کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی کوئی حیثیت نہیں تھی، بلکہ ملک کو بنانے والے اور جو اس ملک پر قربان ہو گئے، حالانکہ قربان نہیں ہوئے، ایک دہشت گرد واقعے کے اندر وہ اس دنیا سے چلی گئی، وہ ملک میں ڈیل کر کے آئی اور پاکستان میں آج وہ دنیا میں نہیں ہے۔ مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا کہ میں اس پہ بات کروں، اور جو دنیا میں نہیں ہے اس پہ کیا بات کرنا، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر کو ہٹانے کے اوپر ہر آدمی کو، ہر پاکستانی کو، ہر شخص کو ان لوگوں سے ضرور سوال کرنا چاہیے۔ سوشل میڈیا پہ جی لوگ سوال تو کر رہے ہیں، صدر پاکستان کی سرکاری پورٹریٹ میں قائد اعظم کی تصویر غائب، سوشل میڈیا صارفین کا سخت رد عمل، اس حکومت کو قائد اعظم سے کیا مسئلہ ہے؟ پہلے جشن آزادی کے اشتہارات سے قائد اعظم کو غائب کیا گیا، مائنس قائد اعظم، اور قائد اعظم کو پاکستان کی تاریخ سے مٹانے کی مہم مزید آگے بڑھائی جا رہی ہے۔ اور بہت جلدی نصاب کی کتابوں میں بھی ان کے کرتوتوں کو سنہری حروف میں لکھا جائے گا، اور قوم کے بچوں کو کیا پڑھایا جائے گا کہ ہم نے ریاست کے لیے اپنی سیاست کو قربان کر دیا۔ نواز شریف صاحب بہت بیمار تھے، پلیٹلیٹس اوپر نیچے ہوتے تھے، تو قوم کے لیے وہ پاکستان واپس آئے اور وقت کے جرنیلوں سے ڈیل کر کے پاکستان واپس آتے ہیں۔ آپ کے اوپر بہت سارے الزامات تھے، لیکن آپ نے جنرل باجوہ کے ساتھ ڈیل کر کے ان تمام الزامات کو جو ہے وہ داخل دفتر کروا دیا۔ پاکستان کا وزیر اعظم دنیا کے پلیٹ فارم پہ کھڑا ہو کر یہ کہتا ہے کہ میری حکومت پر میرے پہ کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے، حالانکہ آپ کی پوری حکومت ہی کرپشن کی بنیاد پر کھڑی ہے۔ جنرل باجوہ جس دن آپ پر فرد جرم عائد ہونی تھی، آپ کو ملک کا وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے اور سب کچھ داخل دفتر کر دیا گیا۔ اس کو لالچ تھی کہ مجھے ایکسٹینشن مل جائے گی، اس کے ساتھ بھی ہاتھ ہوا، اور اب پاکستان کی عوام کے ساتھ بھی ان لوگوں نے جو ہے وہ ہاتھ کیا، اور یہ حکومت اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کری۔ ان کا بس چلے گا نا تو یہ کیا کریں گے، یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی جو ہمارے جو نوٹ ہیں ان کے اوپر جو تصویر ہے اس کو بھی یہ ریپلیس کر دیں، اور اپنے بچوں کی، اپنے خاندان کے لوگوں کی تصویریں لگانا شروع کر دیں۔ تو یہ ہے وہ برانڈ آف ڈیموکریسی جو پاکستان کو دیا گیا، اور قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر کو یہ مٹانا چاہتے ہیں اور تاریخ سے ان کا نام جو ہے غائب کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے آپ نے کیا کیا؟ قائد اعظم کی تصویر کو یوم آزادی کے موقع پر اشتہارات سے غائب کیا، اور اب ایوان صدر سے بھی غائب کر دیا۔ ویورز، آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ قیدی نمبر 804 سے ملاقات کا دن ہے، اور اڈیالہ جیل کے باہر دفعہ 804 نافذ ہو گئی ہے۔ اڈیالہ جیل جانے والے تمام راستوں کے اوپر کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، لوگوں کو روکا جائے گا۔ ظاہر ہے کہ آج ایسے آثار نظر آ رہے ہیں کہ یہ ملاقات نہیں ہوگی۔ آج خاندان کے لوگوں کی ملاقات کا دن ہے، بہنیں اڈیالہ کی طرف گامزن ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا وہ ورکر جسے کرسی کی کوئی خواہش نہیں ہے، وہ صرف عمران خان کے لیے نکلتا ہے۔ عمران خان سے ملاقات اسے معلوم ہے کہ آج اس کی نہیں کروائی جائے گی یا کبھی بھی نہیں ہوگی، لیکن اس امید پر کہ بہنوں کی ملاقات ہو جائے اور اندر سے خبر آئے کہ عمران خان کی صحت کیسی ہے۔ کنٹینرز لگا کے راستے بند کیے گئے ہیں، تحریک انصاف کی قیادت نہیں پہنچی، خاندان کے لوگ پہنچے، وکلا وہاں پر پہنچے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو شاہد خٹک صاحب ہیں، ان کا نام لینا بہت ہی ضروری ہے، وہ ہمیشہ کی طرح جی پہنچے، اور شاہد خٹک صاحب کے ساتھ جو لوگوں کی ایک بڑی تعداد وہاں پر موجود ہے جو ان کے اپنے حلقے کے اور اوبیسلی جو ورکرز ہیں اظہار یکجہتی کے لیے وہاں گئے ہیں، لیکن یہ ملاقات نہیں کروائی جائے گی۔ آثار سر یہی بتاتے ہیں، شام تک کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے یہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اور ویورز، آپ کو یہ خبر بھی دیں کہ خان صاحب کے حوالے سے جو ایک میڈیکل رپورٹ کا معاملہ تھا، یہ بھی جی سامنے آ گیا ہے۔ رپورٹ میں کیا بتایا جاتا ہے کہ پمس میڈیکل بورڈ نے کان اور دانت کے حساس ہونے کی بنیاد پر پہلی بار سپورٹیو مینجمنٹ تجویز کر دی ہے، جبکہ بلڈ پریشر 120/70 نبض 49 فی منٹ درجہ حرارت نارمل ہے۔ اچھا، یہ جو بلڈ پریشر ہے یہ بھی نارمل ہی ہے، لیکن اوبیسلی ایک رپورٹ، یہ ان کی رپورٹ ہے، اور ایک درخواست انسداد دہشت گردی عدالت میں بہنوں کی طرف سے دائر کی گئی، جس میں پمس کے ڈاکٹرز نہیں بلکہ جو شوکت خانم کے ڈاکٹرز ہیں، جو ان کے پرسنل معالجین ہیں، ان سے جو علاج ہے عمران خان کا کروایا جائے، یا کم از کم چیک اپ جو ہے کروا دیا جائے، چونکہ آلموسٹ 1 سال ہو گیا عمران خان کا پرسنل معالجین کا جو ایکسیس ہے وہ بند کیا ہوا ہے۔ یہاں پہ تو ڈاکٹر عدنان نواز شریف صاحب کے ساتھ ساتھ پھرتے تھے نا، لیکن عمران خان کو یہ سہولت میسر نہیں ہے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ جناب جو کچھ پاکستان میں آج ہو رہا ہے وہ عمران خان کی وجہ سے ہے۔ 3 برس آپ کو حکومت ملی، لیکن تمام برائیاں عمران خان کی وجہ سے۔ 78 برس سے جو اس ملک پر قابض تھے، ان کا کون حساب کرے گا؟ یہاں پر 2 خاندانوں کی حکومت رہی، ان کا کون حساب کرے گا؟ مگر ایک ڈاکٹر تک کا ایکسیس جو ہے وہ آپ کو نہیں دیا جاتا۔ آج جب ہم یہ قصے سنتے ہیں نا، یا کہیں پر پڑھا دیکھ لیں جس میں بتایا جاتا ہے کہ جان بوجھ کر قائد اعظم محمد علی جناح کی جو ایمبولینس تھی وہ خراب کر دی گئی اور ڈاکٹر کا ایکسیس نہیں تھا، تو یہ باتیں ایسا لگتا ہے کہ سچی تھی۔
ہم وہاں پہ موجود نہیں تھے, نہ کوئی ہمارے پاس ایسا کوئی ریکارڈ پہ چیزیں موجود ہیں, لیکن ایسا احساس ہوتا ہے کہ نظام کے اندر موجود لوگوں نے ایسا کیا ہوگا جو کچھ آج عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے, اور پاکستان میں فسطائیت کا سر یہ دور بہت جلدی ختم ہوگا. اور آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ پنجاب حکومت ظلم کر رہی ہے, لوگوں کو جو راشن ہے وہ تقسیم کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. جتنے بھی پرائیویٹ آرگنائزیشنز این جی اوز ہیں جو ہیں, ان کو بلا کر ان کے کرتا دھرتا لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم نے مریم نواز کی تصویر نہیں لگانی تو پھر ہم تمہیں اجازت نہیں دیں گے. اچھا, میں پہلے بھی 2005 میں جب زلزلہ آیا نا تو امداد اتنی آ گئی تھی کہ اس کی ڈسٹریبیوشن صحیح نہیں ہو سکی, یہ بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن یہاں پر نہ ہی کام خود کر رہے ہیں اور نہ ہی لوگوں کو کرنے دے رہے ہیں, اور جو بھی جہاں پہ بھی کوئی سامان تقسیم ہوگا اس پہ مریم کی تصویر ہونا بہت ہی ضروری ہے. میں نے اس پرنٹنگ انڈسٹری کو نا بہت قریب سے دیکھا, اور میں اس انڈسٹری کو بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں, جانتا ہوں. 8-10 سال میں نے اس انڈسٹری میں کام بھی کیا. تو یہ جو تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں نا اس وقت اسکرین کے اوپر, یہ مریم نواز کی تصویر والے ڈبے ہیں. آپ جو مرضی کر لیں, جتنی مرضی فاسٹ مشین ہو, اس کا ایک پورا پروسیس ہوتا ہے. ڈیزائن ہونا, ڈیزائن ہونے کے بعد پرنٹنگ ہونا, پرنٹنگ جب خشک ہوتی ہے, پھر خشک ہونے کے بعد اس کو ڈبے میں ڈائی کے ساتھ جو ہے کنورٹ کیا جاتا ہے, پھر دفتری نے اس کو ڈبے کو بنانا. تو یہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہوتا. اس پہ جو مرضی آپ کر لیں, کم از کم بھی یہ 24 سے 36 گھنٹے کی ایک جاب ہے. اب یہ ڈبے آپ دیکھیں, ان ڈبوں میں مریم نواز نے راشن بھر کے خاندانوں کے لیے بھیجا. اب یہ کتنے ہیں, کن کن علاقوں میں موجود ہے, لوگوں تک پہنچ رہی یا نہیں پہنچ رہی, اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے. صرف ہمیں ڈبے دکھا دیے گئے. 36 گھنٹے لگے ہوں گے اس ڈبے کو تیار ہونے میں. اتنی دیر میں لوگ, ان کے جانور بھوک سے مر رہے ہیں. لیکن جب تک ڈبے چھپیں گے نہیں, بی بی کی تصویر اس پر نہیں آئے گی, آپ یہ تقسیم نہیں کر سکے. دوسری طرف ڈبوں کے اوپر ایک سٹیکر لگا ہوا ہے. انہوں نے کیا کیا جی, ڈبوں کے اوپر, اس کے اوپر بھی خیر یہ جلدی چھپ جاتا ہے, لیکن ڈبے بنانا یہ کم از کم 24 سے 36 گھنٹے کی جاب ہوتی ہے. بتایا یہ جاتا ہے کہ جناب یہ جو تاخیر ہوئی ہے نا, وہ پرنٹنگ کی وجہ سے ہوئی تھی, کیونکہ میڈم کی تصویر والے ڈبے تیار نہیں تھے. اور جب تصویر والے ڈبے تیار نہیں ہوں گے تو پھر عوام کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ سب جو سامان ہے وہ مریم نے بھیجا. اب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ باقی سامان کے اوپر بھی مریم کی تصویر لگائی جائے. ویورز, یہ خود نمائی میں اس حد تک آگے بڑھ گئے کہ ایک دوست نے یہ تصویر شیئر کیا. مجھے نہیں پتا اس بچے کے ساتھ کیا ہوگا. سوشل میڈیا پہ تصویر ہر طرف سرکولیٹ کر رہی ہے. ہماری درخواست ہے کہ اس بھائی سے کہ اپنا خیال رکھ کرے, چونکہ اس کو بھی اٹھا کر لے جائیں گے. مسجد, ڈپٹی کمشنر منڈی بہاؤدین تحصیل ایڈمنسٹریٹر, مسجد کے اوپر بھی مریم نواز کی تصویر لگا دی گئی. یعنی وہ بتا رہی ہیں کہ نماز ادھر پڑھنی ہے. اچھا چلیں, مریم کی تصویر یہاں بھی. لیٹرین برائے مرد حضرات منجارم ڈسٹرکٹ گورنمنٹ شیخوپورہ, اس پہ بھی شہباز شریف صاحب کی تصویر لگا دی. سر ان کا بس چلے نا تو لوٹوں کے اوپر بھی اپنے خاندان کی تصویر جو ہے وہ لگانا پسند کریں. تو یہ برانڈ آف ڈیموکریسی ہے جو ہمیں اس وقت پاکستان میں لوگ جو ہے ان کے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے. اس پہ قصور کسی کا نہیں ہے. بنگلہ دیش کے اندر یہ سب کچھ چل رہا تھا نا, ان کا نظام کرپٹ, ان کے حکمران کرپٹ, 2 بار وہ باریاں لیتے رہے فوج کے ساتھ مل کر, اور وہاں کے جج کرپٹ, وہاں کی الیکشن کمیشن کرپٹ. انہوں نے سارے نظام کو نا کنٹرول میں لے لیا, اور کوئی پورا بنگلہ دیش باہر نہیں نکلا تھا. بتایا جاتا ہے کہ 2 سے 3 لاکھ لوگ آ کر ڈھاکہ کی سڑکوں پر بیٹھ گئے, اور پھر انہوں نے نظام کو اپنے کنٹرول میں لے لیا. عمران خان پورے پاکستان سے نہیں کہہ رہا, وہ کہہ رہا ہے کہ 1 سے 2 لاکھ لوگ بندے اگر نکل آتے ہیں نا, اور آپ اپنا حق حاصل کرنے کے لیے سڑک پر بیٹھ جائیں, تو پھر یہ تبدیلی ہوگی, اور پھر یہ حکمران, ان کا اقتدار کا سورج جو ہے وہ خود ہی غروب ہو جائے گا. لیکن کیسے ہوگا, یہ سوال آج کے نوجوان اور پاکستان کی عوام نے اس کا جواب خود تلاش کرنا ہے. ویورز, خبر یہ بھی آ رہی ہے, آپ نے اکثر یہ سنا ہوگا کہ ہم نے 7 لاکھ لوگوں کو ریسکیو کر لیا, 5 لاکھ لوگوں کو ریسکیو کر لیا. یہ کر کیا رہے ہیں, یہ نا مردم شماری کا رجسٹر نکال کے نا وہاں سے دیکھ رہے ہیں کہ اس علاقے میں کتنے لوگ ہیں. پھر انہوں نے اپنی ٹیموں کو بھیجا, چیک کیا کہ کوئی رہ تو نہیں گیا. کچھ لوگ وہاں پہ اپنے مال اور گھر کی حفاظت کے لیے موجود ہیں, چونکہ بتایا ہی جاتا ہے کہ ڈاکو راج ہے. لوگ کشتی میں آتے ہیں, پورے کا پورا گھر لوڈ کر کے وہ لے کر جا رہے ہیں. یہ پہلے بھی ہوا, آج بھی ہوا. ہم نے 2005 میں جو زلزلہ آیا اس وقت بھی دیکھا کہ لوگوں نے زیور تک جو ہے مردوں سے نوچا. یہ میں خود اس کا وٹنس ہوں, اور ہم نے کافی سارے لوگوں کو پکڑ کر پولیس کے حوالے بھی کیا. آج لوگ یہ جو مردم شماری کے جو فگرز ہیں ان کو کوٹ کر کے کہتے ہیں. اب یہ بندے کہاں جا رہے ہیں؟ آپ نے خیمہ بستیوں کو تو حال دیکھ لیا, وہاں پر خیمے لگے ہوئے ہیں. وہاں سے گھریلو خواتین کو جو لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ان کو لا کر بٹھایا گیا, چونکہ لوکل آپ کو کریکٹرز چاہیے تھے نا, کہ فلم کے ساتھ
मुताबिकत रखते हों, जो स्क्रिप्ट है उसके मुताबिक करेक्टर्स की इंडक्शन की गई, उनको बुलाकर वो आप खैमों में रखते हैं और बिठाते हैं, सामान तकसीम हो रहा है, फिर वो चले जाते हैं। जिस तरह ही फिल्म की शूटिंग खत्म होती है सब कुछ गायब हो जाता है। तो सवाल ये है कि अगर इन लोगों को आपने रेस्क्यू किया तो ये गए कहाँ? मुझे एक और वीडियो, ये मरीम नवाज, ये कश्ती है, ये प्लेटफॉर्म है, ये क्या है, आप देख सकते हैं, रंग बिरंगा उसके बाकायदा तौर पर तैयार किया गया ऐसा लगता है। उस पर एक तरफ आपको पुलिस नजर आती है, दूसरी तरफ मैडम बैठी हैं, साथ मरीम औरंगजेब बैठी हैं, उनके बाकी लोग बैठे हुए हैं और एक फिल्म की शूटिंग चल रही है। कहा होगा ना कि मैडम दरिया के अंदर से एक सीन नजर आना चाहिए कि हम पानियों में जाकर अवाम की खिदमत करें। अवाम भी सर अब सियानी हो गई, शऊर जो इमरान खान ने दिया इस कौम को वो शऊर भूल रहा है और शऊर इस वक्त काम कर रहा है। किसी ने वीडियो बना ली, एक बंदे को वो पास बुला के कहते हैं भाई इत्थे बैठ जाओ, कैमरामैन डायरेक्शन दे रहा है कि आप इधर से आएं, आप लेफ्ट खड़े हो जाएं, आप राइट खड़े हो जाएं, और ये सारी जो है वहां पे शूटिंग चल रही है। ये ड्रामा सीरियल सैलाब की शूटिंग और इसमें उभरते हुए किरदार, और फिर इन्होंने जैसा मैंने आपको पहले बताया कि जो लोकल टैलेंट था उसे भी जगह दी है कि लोगों को, ताकि पता लगे कि जिस इलाके में हम मौजूद हैं देहाती यहीं के थे, बाहर से आपने एक्टर्स और एक्ट्रेसेस जो है वो लेकर नहीं आए, वहीं के थे। तो ड्रामा सीरियल जो सैलाब है उसकी शूटिंग जोरों शोर से जारी है। अच्छा, ये सिर्फ इनका काम नहीं है, इनके एक वो DCAC साहब थे, उन्होंने दरिया का पानी पिया, फिर एक और काम ये किया कि पानी में छलांग मार दी, सूट पहन के लोगों के साथ सामान उठा रहे हैं, ताकि पैगाम ये जाए कि जनाब देखो सरकार बड़ा कम कर रही है। तो ब्यूरोक्रेसी इनको चकमा दे रही है, ये आवाम को चकमा दे रहे हैं, धोखा दे रहे हैं। तो ये एक लाइट कैमरा एक्शन की सरकार ने एक जाली फिल्म हमें दिखाने की कोशिश की है। और जो आवाम के साथ क्या सलूक हो रहा है ये वीडियो आप देखें। मुल्तान में पंजाब पुलिस सैलाब मुतासिरीन पर तशद्दुद कर रही है और ये जुल्म का आखिरी दर्जा है कि जो लोग कुदरती आफत से मुतासिर हैं आप उनकी इमदाद करने की बजाय उन पर मजीद जुल्म कर रहे हैं। इनकी हकीकत क्या है ये मैं आपको सुना देता हूँ। अवाम इनके बारे में क्या कह रही है। ये हमारा जो भाई है यंगस्टर मैदान में मौजूद है आगा, और वो जाकर लोगों से बात कर रहा है। इसके ऊपर भी जुल्म हुआ, लेकिन सुने ये भाई रावी के किनारे एक आबादी को बचा लिया गया पार्क व्यू, और दूसरी आबादी जो गरीबों की आबादी थी इसे डबो दिया गया। ये सुने क्या। बुरे वक्त से डर जाएं, कुदरती आफतें ठीक है, होती हैं ना, वो गरीब के लिए होती हैं, ठीक है। अमीर के लिए ये तजारत है, अमीर के लिए ये तजारत है। कुदरती आफतें गरीब के लिए तबाही है। 1988 के बाद आप देखें इस इलाके को बंद नहीं बनवा के दिया गया। इतनी ज्यादती, कितनी दफा यहाँ पे MNA MPA बने हैं। पार्क व्यू में 15 वो क्या कहते हैं 15 फीट ऊंचा बन भी गया हुआ है एक रात में लेकिन जैसे आवाम के लिए नहीं बना। हाँ जी, जैसे ये शब एक रात में मस्जिद बनी थी उधर बन गया बंद। 1988 के बाद इस इलाके को कोई बंद मिला, क्या तरक्की की है? 77 साल में हमें ना तलीम मिली ना सेहत मिली, मिला क्या इस मुल्क को? जो आता है वो कहता है वो लूट के ले गया। सब इधर हो, अपना हिसाब दो ना, देते क्यों नहीं हो? ये जनरल परसेप्शन है इस हुकूमत के बारे में और इस निज़ाम के बारे में, और आप कहते हैं सब अच्छा है, मैडम बहुत अच्छा काम कर रही हैं। हमें देखने को क्या मिलता है? मरीम गुजर रही है, लोग हाथ हिला रहे हैं। अब ये नहीं पता कि इसमें इनके कितने लोग हैं और ब्यूरोक्रेसी वहाँ पे खड़ी होकर क्या ये शो पुटअप कर रही है। तो सर पाकिस्तान को एक नाकाम रियासत इन लोगों ने बना दिया है, और पाकिस्तान आज जहाँ पे खड़ा है इन लोगों की वजह से है, और इसमें जितना किरदार इन लोगों का है उतना ही किरदार पाकिस्तान की आवाम का भी है। जब आप अपने हक के लिए खड़े नहीं हो सकते तो मेरा ख्याल है कि फिर किसी को भाषण देने का कोई हक नहीं है। मैं आपको व्यूअर्स ये खबर भी दे दूं कि भारत ने तेहरी डैम उत्तराखंड के स्पिलवेज खोल दिए हैं, और ये पानी भी पाकिस्तान अब आकर तबाही मचाएगा। और अब तो खैर उनके अपने एक साबिक गालबन जनरल है, उसके भी जो इंटरव्यूज़ हैं इस वक्त वायरल हो रहे हैं, और जिसमें वो पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई अगर आप बमों से नहीं कर सके, आप अगर हमारी सरहदों को पार नहीं कर सके, आपके जहाज़ आ नहीं सके, तो आपने क्या किया, आपने पानी को हथियार बनाकर पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया। तो पाकिस्तान के खिलाफ ये आबी जारियत है, ये भी इसमें बहुत ही अहम नुक्ता है कि अगर ये वक्त से पहले खोल देते गेट जितने भी इनके डैम हैं तो शायद ये हालात ना बनते। और ये जो सैलाबी रैली की सिचुएशन बनी है, आपने पानी को पहले स्टोर किया, बारिशें हो गई, अपना जो लोड था डैम्स के ऊपर उसको एक तरह से निकालने के लिए आपने इसे हथियार बना लिया, और वो पाकिस्तान में इस वक्त सैलाबी रेला जो है वो तबाही में जा रहा है। बस ये हमारी आज की वीडियो थी। अगली वीडियो में इंशाल्लाह जल्दी आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, और इरफान हाशमी टॉक्स से जाकर दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये एक नेक मकसद के लिए हमने प्लेटफॉर्म बनाया है,
اور جتنی اس کی ہماری انکم ہوگی انشاءاللہ ہم اسے پاکستان میں اسکل سیٹ کے اوپر خرچ کریں گے. ابھی تک تو جی وہ مونیٹائز نہیں ہو سکا, اور اس میں کچھ آپ تمام دوستوں سے میری ریکویسٹ ہمیشہ رہتی ہے کہ اسے سبسکرائب کریں, اور کوشش یہ کریں کہ اگر آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہے تو اس کو کمپلیٹ دیکھیں تاکہ ہمارا یہ واچ ٹائم جو ہے وہ پورا ہو سکے. شروع سے لے کر آخر تک دیکھیں. 8 منٹ کی ایک ویڈیو ہے, اگر آپ اسے سارا دیکھ لیں گے تو اس سے ہمارا واچ ٹائم کے اندر جو ہے وہ مدد ملے گی. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.